السلام علیکم میرے بھائیوں کیا ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک اور سنا خیر سب سے بھائیوں میں نے میں ویڈیو بنانا چاہتا ہوں جانوروں بیماروں کے لیے دوائی کے لیے جو دوائی جانور کے لیے بیمار ہوتے ہیں جانور جو بیمار ہوتے ہیں اس کے لیے دوائی کو جس میں شربت بھی ہے ٹکی بھی ہے اور بھی ہے نہیں لیکن میں ایک چیز آپ کو انشاءاللہ ایک ویڈیو میں بتاؤں گا لیکن سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور چینل کو شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں۔ اور یہ میں ابھی جو شربت آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں یہ صرف زکام کھانسی کے لیے ہے، بخار کی کھانسی کے لیے جو جانور کھانسی لگ جاتے ہیں اس کے لیے۔ میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں لیکن میرا چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں اور لائک بھی کریں۔ یہ ہے کیویکس، یہ جانور کھانسی کے لیے جو جانور بیمار ہوتے ہیں اس کے لیے کھانسی کے لیے کوئی زبردست شربت ہے یہ پلانا پڑتا ہے۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں اس میں لکھا ہے کہ قیمت زیادہ نہیں 150 روپے۔ کسی بھائی کو ضرورت ہو یا کسی بھائی کی جانور کی بیماری ہو تو ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہو، کمنٹ پہ شیئر کر کمنٹ میں لکھتے اور انشاءاللہ میں خود آپ سے اس کا جواب دوں گا کمنٹ میں، لیکن میرا چینل کو سبسکرائب کرو اور شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔